ادب با ملاحظہ ہوشیار شہنشاہوں کے شہنشاہ اکبر دی گریٹ مہارانی جودھا بائی کے ساتھ دربار میں جلوہ فروش ہو رہے ہیں. یہ کیا ماحول ہے؟ کہاں گئے سب کے سب؟ جہاں پناہ کا اقبال بلند ہو, جہاں پناہ سب آن لائن ہیں. آن لائن؟ بھائی ہم نے تو پائپ لائن اور سیول لائن سنا تھا, اب یہ آن لائن کیا بلا ہے؟ حضور آپ کو آن لائن نہیں معلوم, آج کل سوشل نیٹ ورکنگ کا زمانہ ہے. یہ دیکھیے بیربل آن لائن ہے. بیربل؟ بیربل؟ حضور ایسے نہیں, اس میں ٹیکس کرنا پڑتا ہے. ٹیکس؟ لیجیے ملکہ اعظم, یہ تو آپ ہی سنبھالیے. رکیے مہابلی, میں ابھی آپ کی بیربل سے ویڈیو کانفرنسنگ کروا دیتی ہوں. بیربل تم؟ کیا یہ واقعی تم ہو؟ کیا بات ہے بیربل, تم تو اوریجنل سے زیادہ اس میں ہینڈسم لگ رہے ہو. جہاں پناہ آپ, جہاں پناہ کا اقبال بلند ہو. بیربل کہاں ہے آپ؟ ہم دربار میں پدھار چکے ہیں. جہاں پناہ وہ میں ٹریفک میں پھنس گیا ہوں. ٹھیک ہے بیربل, جلد ہی دربار میں آئیں. جی حضور. اور ہاں باقی سب کو بھی اطلاع کریں کہ جلد ہی دربار میں آئیں. جو حکم جہاں پناہ. دیکھیے جہاں پناہ مان سنگھ بھی آن لائن ہے. راجا مان سنگھ آپ بھی؟ کہاں ہیں آپ؟ دربار میں بے صبری سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں. جہاں پناہ کا اقبال بلند ہو. حضور پیٹرول پھر مہنگا ہو گیا ہے, اسی لیے حضور میں سائیکل سے آ رہا ہوں. ہم خوش ہوئے مان سنگھ, تم صحت کا پورا دھیان رکھ رہے ہو. اور ہاں باقی سب کو بھی اطلاع کریں کہ جلد ہی دربار میں آئیں. کیا بات ہے, ہمارے نورتنوں میں سے تانسین آج نظر نہیں آ رہے ہیں. حضور تانسین جی. راجا بیربل ذرا فون کر کے پتہ تو لگائیں کہ سنگیت سمراٹ تانسین آج ہے کہاں پر. ہم چاہتے ہیں کہ سبھا کی شروعات سنگیت سے ہو. جو حکم جھاپنا. ٹوٹنمل جی ذرا تانسین جی کا موبائل نمبر تو بتائیے. ذرا کیوں حضور, پورا ہی بتا دیتا ہوں. ہاں ہاں پورا ہی بتائیے. 7742674202. ہیلو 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 ہیلو. حضور ایک منٹ. یہ بیربل کو کیا ہوا؟ حضور نیٹ ورک پرابلم. ہیلو ہیلو حضور آ گیا. کیا آ گیا؟ ہیلو تانسین جی. کیا تانپورا سین؟ ارے نہیں تانسین جی ہیں کیا؟ رونگ نمبر. کیا ٹوٹرمل جی آپ بھی, کام بھی نہیں بنا اور ایک روپیہ لگ گیا. حضور ہم سے لیجیے نمبر, ہم ہمیشہ اپ ڈیٹ رہتے ہیں. 999-555-555. یہ کون سا نمبر ہے؟ حضور یہی ہے نمبر, کہا نا ہم نے. حضور ہم ہمیشہ اپ ڈیٹ رہتے ہیں. گڈ ویری گڈ. 999-555-555. ہیلو تانسین جی, آپ ہی بول رہے ہیں نا تانسین جی؟ میں بیربل. کیا بات ہے, دربار میں ابھی تک تشریف کیسے نہیں لائے؟ جہاں پنا بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں. کیا کیا کہا, سٹارٹ نہیں ہو رہی ہے؟ اوہ کوئی بات نہیں. کیا ہوا راجا بیربل, آپ تھوڑے پریشان نظر آ رہے ہیں. جہاں پنا ہم نہیں تانسین جی پریشان ہیں. کیوں کیا ہوا انہیں؟ انہیں نہیں ان کی آڈی کو ہوا ہے, وہ سٹارٹ نہیں ہو رہی ہے. انہیں ترنت ہماری بی ایم ڈبلو بھیج کر بلوانے کا انتظام کیا جائے. جو حکم جہاں پنا, ترنت بی ایم ڈبلو بھیجوائے جائے. جی حضور. آج کا اخبار پیش کیا جائے. یہ لیجیے مہابلی. یہ کیا, ہم نے اخبار مانگا تھا, یہ یانتر نہیں. حضور آج کل اسی یانتر میں نیوز آتی ہے. تو پھر ذرا اس کا مکھیا پرش تو کھول کے دکھائیں. یہ لیجیے مہابلی. جہاں پناہ کا اقبال بلند ہو. تشریف لائیے تانسین جی, ہم آپ کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے. وہ اصل میں ہماری آڈی. کوئی بات نہیں تانسین جی, دربار میں کچھ نیرستا آ گئی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے سوروں سے ان میں کچھ جان ڈالیں. مگر جہاں پناہ, میرے گلے میں کچھ خراش ہے. اوہو تانسین جی یہ کیا حال بنا رکھا ہے, کچھ لیتے کیوں نہیں؟ جہاں پناہ ان کے لیے ترنت فکس ایکشن 500 منگوا دی جائے. تانسین جی کے لیے ایک فکس ایکشن 500 کا انتظام کیا جائے. بہرام خان جی آپ تو یہ گولی ہمیشہ اپنی جیب میں ہی رکھتے ہیں نا؟ جی حضور.
सर्दी और जुकाम से तुरंत आराम दिलाए विक्स एक्शन 500। विक्स की गोली लो, खिचड़ी दूर करो।